السلام علیکم، میں حسنہ ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں سرگوزہ نیوز۔ خبر شامل کرتے ہیں خان پور شہر سے، جہاں پر وقار شاہ خان پوری خان پور ڈیم سے دن دہاڑے اورنگ زیب سیولس پر ڈکیتی ہوئی، جو کہ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کے ساتھ موجود ہے۔ اس دکان سے 4 لاکھ روپے کی جیولری لے کر فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا اور اس میں موجود ایک کسٹمر زخمی ہو گیا۔ رپورٹ اسرار شاہ فرام سرگوزہ نیوز۔